السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المجید والفرقان الحمید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الذی انشأکم وجعل لکم السمع والابصار والافئدۃ قلیلا ما تشکرون وقال تعالی فی موضع آخر لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما. محترم ناظرین اکرام، آج میں اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے آپ لوگوں کے سامنے اللہ رب العالمین کی تین عظیم الشان نعمتوں کا تذکرہ کروں گا، جس کا ذکر اللہ رب العالمین نے سورہ ملک کی آیت نمبر 30 میں فرمایا ہے. وہ تین نعمتیں ایسی ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ان کا ذکر کرنے کے بعد ان کی شکر گزاری کا حکم دیا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا قل هو الذی انشأکم وجعل لکم السمع والابصار والافئدۃ قلیلا ما تشکرون. اے ہمارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے کہ وہی ایک اللہ رب العالمین ہے جس نے تم کو پیدا کیا اور تمہارے لیے کان بنائے اور تمہارے لیے آنکھیں بنائیں اور دل بنائے، بہت کم تم اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتے ہو. یہ آیت کریمہ اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ اس آیت کے اندر جن نعمتوں کا تذکرہ ہے وہ بڑی عظیم الشان نعمتیں ہیں، بڑی اہم نعمتیں ہیں. ہم تمام مسلمانوں پر اس کی شکر گزاری واجب ہے، کیونکہ یہ وہ نعمتیں ہیں اگر اللہ چھین لے تو کوئی دے نہیں سکتا. چاہے آنکھ کی نعمت ہو، چاہے کان کی نعمت ہو، چاہے دل کی نعمت ہو. سورۃ الانعام کی آیت نمبر 46 میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا قل ارائیتم ان اخذ اللہ سمعکم وابصارکم وختم علی قلوبکم من الہ غیر اللہ یاتیکم بہ. اے ہمارے پیغمبر، آپ کہہ دیجئے قل ارائیتم، بھلا بتاؤ اگر اللہ تعالی تمہارے کان چھین لے، تمہاری آنکھیں چھین لے، تمہارے دلوں پر مہر لگا دے تو کون ہے جو ان نعمتوں کو تم کو عطا کرے گا؟ یقیناً یہ ہمارے لیے بڑی عظیم الشان نعمتیں ہیں. اگر ہمارے کان درست ہیں، ہماری آنکھیں درست ہیں، ہمارا دل درست ہے تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور اگر ہم اللہ کا شکر ادا نہیں کریں گے تو اللہ نے وارننگ دی ہے، اللہ نے اپنا قانون بیان فرمایا لئن شکرتم لازیدنکم، اگر میری نعمتوں کی شکر گزاری کرو گے تو تم کو مزید عطا فرماؤں گا، ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اور اگر میری نعمتوں کی ناقدری کرو گے تو میرا عذاب بھی سخت ہے. یہ ایسی نعمتیں ہیں کہ ان نعمتوں کے ہوتے ہوئے ہمیں دوسروں کے دولت پر، روپے پیسے پر، زمین و جائیداد پر حسد نہیں کرنا چاہیے. آج کل بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کی آنکھیں درست ہیں، جن کا دل درست ہے، جن کے کان درست ہیں، اللہ نے ان کو تندرستی دے رکھی ہے، لیکن ایسے لوگوں سے حسد کرتے ہیں اور ایسے لوگوں کے بارے میں بہت الجھن رکھتے ہیں جن کو اللہ نے مال و دولت سے نوازا ہے، روپے پیسے سے نوازا ہے، اگرچہ ان کے پاس بہت ساری نعمتیں نہیں ہیں، بیماریوں سے پریشان ہیں، ان کی آنکھوں میں پرابلم ہے، ان کے دلوں میں پرابلم ہے، لیکن ان کی دولت کو دیکھ کر ہرس کرتے ہیں. یہ بہت بڑی جو ہے ناکامی کا سبب ہے. اگر ہم ایسا کریں گے تو ناکام و نامراد ہو جائیں گے، کیونکہ ہمارے پاس ان نعمتوں کے ہونے سے ہم پر اللہ کی شکر گزاری واجب ہے. آدمی بہت زیادہ مالدار ہو جائے اور اللہ تعالیٰ اس کی جو ہے بینائی کو چھین لے، اس کے دل میں کوئی بیماری اور پرابلم پیدا کر دے، تو اس کی ساری دولت برباد ہو جاتی ہے، لیکن یہ نعمتیں نہیں ملتی. اس لیے شاعر کہتا ہے تنگ دستی اگرچہ ہو غالب، تندرستی ہزار نعمت ہے. یہ نعمتیں اللہ تعالیٰ جن لوگوں سے چھین لیتا ہے ان سے ان کی قدر پوچھئے. آنکھ کی قدر اس شخص سے پوچھئے جو دیکھ نہیں سکتا، کان کی قدر اور اہمیت اور اس کی قیمت اس شخص سے پوچھئے جو سن نہیں سکتا ہے، دل کی قیمت اس شخص سے پوچھئے جس کا دل خراب ہو چکا ہے بیماری کی وجہ سے، یا اس کے دل میں کوئی بہت بڑا مرض لاحق ہو چکا ہے. جو نعمت آدمی کے پاس ہوتی ہے آدمی کو اس کا احساس نہیں ہوتا. تو اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری آنکھیں درست رہیں، ہمارے کان محفوظ رہیں، ہمارا دل صحیح سلامت رہے، تو ہمیں چاہیے کہ ان نعمتوں کی شکر گزاری کریں. اور ان نعمتوں کی شکر گزاری کا طریقہ یہ ہے کہ ہم ان نعمتوں کو
ان کاموں میں استعمال کریں جن کاموں میں استعمال کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے۔ مثال کے طور سے آنکھ اللہ کی نعمت ہے، ہم اس کو قرآن کے سیکھنے میں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو پڑھنے اور سیکھنے میں استعمال کریں۔ آنکھ اللہ کی نعمت ہے، اس کو ہم نیکی اور بھلائی اور تقویٰ کے کاموں میں استعمال کریں، اس سے ہم وہ چیز دیکھیں جس کے دیکھنے کی اجازت اللہ نے فرمائی ہے۔ آنکھ کو ایسے چیزوں کے دیکھنے میں اور ایسے کاموں کے کرنے میں آنکھ کو استعمال نہ کریں جن کاموں کے کرنے سے اللہ نے منع فرمایا ہے۔ کان کی شکر گزاری کا طریقہ یہ ہے کہ کان سے ہم ایسی چیزیں سنیں جن کے سننے سے اللہ رب العالمین خوش ہوتا ہے، ایسی چیزیں سنیں جن کو سننے کا اللہ نے حکم دیا ہے۔ قرآن سنیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سنیں، اچھے بیانات سنیں جو قرآن و سنت پر مشتمل ہوں۔ اور اسی طرح سے دل کی شکر گزاری کا طریقہ یہ ہے کہ ہم دل سے اچھی باتوں کو سوچیں، اچھی باتوں پر غور کریں، برے خیالات خود بخود اپنے دل کے اندر پیدا نہ کریں۔ ان تمام نعمتوں کے بارے میں اللہ پوچھ گچھ کرنے والا ہے، اگر ہم ناشکری کریں گے تو اللہ ان نعمتوں کو چھین بھی سکتا ہے، ان کو خراب بھی کر سکتا ہے، اور قیامت کے دن اللہ رب العالمین حساب لینے والا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا، بے شک کان، آنکھ اور دل کے بارے میں قیامت کے دن سوال کیا جائے گا، کان سے ہم کیا کیا سنتے ہیں، دل میں ہم کیسے کیسے خیالات خود بخود پیدا کرتے ہیں، سوچتے ہیں، برے خیالات لاتے ہیں، اور آنکھوں کے بارے میں سوال ہوگا ہم کیا کچھ دیکھتے ہیں، سب کے بارے میں اللہ رب العالمین پوچھ گچھ کرنے والا ہے۔ اس لیے ان نعمتوں کی شکر گزاری ہم کو کرنی چاہیے، ان نعمتوں کی قدر کرنی چاہیے۔ اللہ نے ہمیں یہ نعمتیں دی ہیں تو ہمیں دوسروں کے روپے پیسے زمین جائیداد کو دیکھ کر کے ہمیں الجھن میں مبتلا نہیں رہنا چاہیے، ہمیں سوچنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے اور ایسی نعمتیں دی ہیں جن نعمتوں کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں کیا ہے اور اس کی شکر گزاری کرنے کا حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی چھوٹی بڑی تمام نعمتوں کی شکر گزاری کی توفیق ادا فرما اور صحیح معنوں میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق ادا فرما اور ایمان کے ساتھ نصیب فرما۔ آمین وصلی اللہ علی نبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین۔